Ali bando ou serviço bando? إن لله وإنا إليه راجعون يا زينب يا كلثوم يا رقية عليكن مني السلام الوداع مصطفى کی بیٹیو الوداع مرتضیٰ کی بیٹیو الوداع حسین کے سینے پہ سونے والے شہر محرم کے چاند سے گھروں سے یہ قوم کالے لباس پہن کے نکلی آج تم اپنے اپنے گھروں کو واپس جا رہے ہو جس نے ربوں کا پرسہ دیا کسی کی بیٹی انتظار کر رہی ہے کسی کی ماں انتظار کر رہی ہے کسی کی بہن انتظار کر رہی ہے آباد گھروں میں جاؤ کربلا کی طرف کر کے رو کے کہنا حسین ہم گھر آ گئے نہ تیری زینب آئی نہ تیرا اکبر آیا نہ تیرا عباس میں نے زندگی میں ہمیشہ شام غریبہ میر ببر علی انیس کے چار سطروں سے کی ہے میں میر انیس کی چار سطریں پڑھوں گا سطر بتائے گی حسین کی ماں کی مہر ہے تیری ہائے تائید کرے گی میر انیس کہتا ہے تنا پہ خیموں کی کٹ رہی تھی عجب تباہی مچا رہی تھی جس بندے کے بس میں ہائے ہیں وہ ذہنوں میں شام غریبہ لائے کہ شام غریبہ اس وقت کربلا میں ہو کیا رہا تھا میر انیس نے چار سطروں میں پوری شام غریبہ بند کر دی ہے کہ اس وقت شام غریبہ میں ہو کیا رہا تھا میر کہتا تناب خیموں کی کٹ رہی ہیں عجب تباہی مچا رہے ہیں کسی کا برقعہ کسی کی چادر کسی کا بستر جلا رہے ہیں جس نے ہائے لکھیا سر چکا تناب خیموں کی کٹ رہی ہیں عجب تباہی مچا رہے ہیں کسی کا برقعہ کسی کی چادر کسی کا بستر جلا رہے ہیں وہ کہتا شہزادی خیموں سے نکل کے کہتی ہے مقتل کی طرف دیکھ کے تم تو مقتل میں سو رہے ہو ادھر تماچے برس رہے ہیں اٹھو علی کے غیور بیٹوں کے غیر خیموں میں آ رہے ہیں اٹھو علی کے غیور بیٹوں کے غیر خیموں میں آ رہے ہیں انسانی فطرت ہے انسانی فطرت کا تقاضا ہے تم بازار میں جا رہے ہو روڈ سے گزر رہے ہو کوئی شخص رو رہا ہو بغیر قوم رنگ نسل برادری کے انسانی رشتے کے ناطے لوگ پوچھتے ہیں کیا ہوا پردیس ہو اجنبی شخص کو روتا دیکھ کے گزرتے لوگ سواریاں روک کے پوچھتے ہیں بھائی کیا ہوا یہ لفظ کیا ہوا کا تعلق نہ مذہب سے ہے نہ قوم سے اس کا تعلق انسانیت سے ہر کوئی غریب سے غریب کو بھی پوچھ لیتا ہے کیا ہوا اب پڑھو میر انیس کی دو سطریں میر کہتے عباس مر گئے اکبر جدا ہوا حسین کہہ رہے عباس مر گئے اکبر جدا ہوا ہم سے کسی نے یہ بھی نہ پوچھا کہ کیا ہو ہم سے کسی نے یہ بھی نہ پوچھا کہ کیا ہو اس خیمے کو آگ لگ گئی جسے عباس نے درود پڑھ کے لگایا تھا بعض لوگ منبر سے پڑھتے ہیں خیمے کو آگ لگتی سیدانیاں دوسرے خیموں میں چلے جاتی نہیں ایک ہی بار سارے خیموں کو آگ لگتی
ہر بی بی نے آلیہ سے پوچھا بی بی کیا کریں شہزادی وہاں گئی جہاں وقت کا امام یہ ہے اہمیت امام یہ ہے حجت کی اہمیت علی کی بیٹی نے جلے ہوئے خیمے میں سید الساجدین کا کاندھا پکڑ کے ہلا کے کہا سجاد خیموں کو آگ لگ گئی ہے سجاد مجھے بتا جل کے مریں یا باہر نکل جائیں یہ سید الساجدین کی امامت کا پہلا سوال تھا جو سلی ماں نے سجاد کو جگا کے پوچھا سجاد بتا جل کے مرنا ہے یا باہر نکلنا ہے سجاد آقا نے رو کے کہا اماں جان بچانا واجب ہے خیام چھوڑیں شہزادی رو کے کہا سجاد آنکھیں کھول کے سوال کا جواب دے سید الساجدین رو کے کہا بند آنکھوں میں شریعت کے کھلی آنکھوں میں شریعت کے بی بی رو کے کہا آنکھیں کھول میرے سر پہ چادر نہیں ہے میرے سر پہ ردا نہیں ہے آواز تھوڑی ٹھیک کرنا جی میرے سر پہ چادر نہیں ہے میرے سر پہ ردا نہیں ہے اتنا جملہ کہنا تھا سید الساجدین تڑپے رو کے کہتے اماں کہاں گئی چادر رو کے کہتے بابے کا کاتل نیزے کی اڈی سے اتار کے لے گیا ہے سجاد کی آواز ہے اماں پھر اپنے بالوں سے چہرہ چھپاؤ اور خیام حسینی کو چھوڑ دو عالیہ رو کے کہتے سجاد میرا چہرہ تو میرے بال چھپا لیں گے مجھے بتا میں اپنے بالوں کو کیسے چھپاؤں سجاد نے کربلا کی ریت اٹھائی ماں کے سر پہ ڈالی علی کی بیٹی نے خاک شفا کا برقع بنایا شہزادی نے سجاد کا خیمہ چھوڑا پیچھے آئی علی کی بیٹی کمزور سجاد نے کربلا کی خاک پھپھی کے سر پہ ڈالی بی بی نے خیمہ چھوڑا پیچھے آئی عباس کے حصے کی بہن سجاد نے خاک شفا کا برقع پہنایا بی بی نے خیمہ چھوڑا سب سے آ کر میں آئی چار سال کی سیدہ بھی رو کر سجاد میری مجبوری ہے ان کے بال لمبے تھے میرے بال چھوٹے ہیں مجھے بتا میں اپنا چہرہ کیسے چھپو سجاد کی آواز ہے میرے چہرے پہ ہاتھ رکھ رو کے بھی آنکھیں کھول میرا چہرہ زخمی بنا ممبر سے عباس کے زخم پڑتے ہیں اکبر کے زخم پڑتے ہیں مولا حسین کے زخم پڑتے ہیں مجمع میں جتنے سیدانے بیٹھے مجھے جملہ معاف کرتے ہیں میں نے کبھی سیدادیوں کے زخم نہیں پڑے جملہ آ گیا تو میں شام غریبہ گزرتے گزرتے حسین کی بیٹی اتنی زخمی تھی جس کے گھر میں چار سال کی بچی ہے ایک بار ذرا آنکھوں کے آگے نقشہ بناؤ چار سال کی بچی کتنی ہوگی آگے دیر میں نقشہ اب مطلب کرو گے چار سال کی عمر میں کمر جھکا کے چلتی تھی رو کے کہتی تھی سجاد میری کمر جھک گئی ہے سجاد میں ضعیف ہو گئی ہوں اب مجھ پہ سوال کرو حسین کی ماں کمر جھکا کے چلتی تھی حسین کی ماں کو ایک تازیانہ لگا تھا گیارہ محرم سے لے کے شام تک شمر کے ہاتھ میں میرے کا تازیانہ تھا ہر میر پہ حسین کی سکینہ رو رو کے کہتی رہی سجاد میری پھسلیاں زخمی ہو گئے جس کے گھر میں بیٹھی ہے ذرا ذہن میں تصویر بناؤ بچیوں کا سب سے پہلا زیور ہوتا ہے کان کا زیور جس کے گھر میں بیٹی ہے نا بیٹی تھوڑی سی بڑی ہو جائے باپ سے کہتی ہے بابا مجھے کانوں کے زیور لا دے بچوں کو کانوں کے زیور بڑے پیارے ہوتے میں کھل کے پڑوں گا میرا جگر بھر جائے گا شام غریبہ کنڈیاں بند تھیں اور دل اتر گئے میں نے جملہ پڑھا تو ہائے بھی نہ کیسے نہ تجھ سے ہائے نہ نکلی کہ شام غریبہ سکینہ کے کانوں کے دروں کی کنڈیاں بند تھیں اور دور اتر گئے سکینہ جب تک زندہ رہی کروٹ نہیں لے سکتی تھی رو کے کہتی سجاد بھیا میں کروٹیں لیتی ہوں میرے کانوں کا لہو تیز ہو جاتا
حسین کی بیٹی آج بھی کرتے میں دفن ہے کرتیاری ماتم کی تو شبیر کا ماتم ہی ہے جس نے 10 دن حسین کو پوچھا دیا علماء کے سروں پہ قرآن میں کہ پوچھنا کہ کیا یہی بات حق ہے کہ سید الساجدین نے اپنی بہن کو کفن نہیں دیا تھا کرتے میں دفنا دی تھی وہ کہے ہاں کرتے میں دفنائی تھی اس سے اگلا سوال کرنا جس کے پاپے کا لباس جنت سے آ گیا تھا اس نے بہن کا کفن جنت سے کیوں نہیں منگوایا میں نے پہلے کہا میں سیدزادیوں کا زخم نہیں پڑتا میں اشارہ کر کے گزر جاؤں گا آج 10 محرم شیعہ قوم آج کے دن سمجھے گی حسین کی سکینہ کتنی زخمی تھی سجاد نے کرتے میں کیوں دفنائی تھی ماتمی زنجیر مارتے ہیں زنجیر بن کے جلدی سے قمیض پہن لیتے ہیں جب رات کو گھر جاتے بہنوں نے صاف کرنے ہوتے بھائیوں کے زخم ماں کریم کھڑی ہو کے کہتی قمیض آہستہ اتار تیری قمیض تیرے زخموں سے پھنس گئی ہے تیری قمیض تیرے زخموں سے رک گئی ہے تو اپنی ماں جب نہ کر سکا ادھر سکینہ کا جنازہ تیار ہوا شاید اپنی آواز ایسے جا کرتے میں دفنا دے ذہن میں اپنے شعور میں رکھو کہ تم اس وقت جلے ہوئے خیموں کی راکھ پہ بیٹھے ہو حمید ابن مسلم یہ کربلا کا مورخ راوی ہے یہ نامہ نگار ہے اس نے پوری کربلا لکھی ہے یہ کہتا میں ٹیلے میں بیٹھا دیکھ رہا تھا جب خیموں کو آگ لگی سیدزادیاں ایسے نکلی جیسے تسبیح کا تھاپا ٹوٹا ہر کوئی اپنے اپنے والد کی لاش پہ دوڑی حمید کہتا میں ٹیلے پہ دیکھ رہا تھا ایک مستور خیمے سے نکلی اس نے اپنے ساتھ ایک گٹھی لگائی گچڑی کو جھوٹ چھپا کے قاتلوں سے پوچھ رہی تھی کوئی مجھے نجف کا رستہ بتاؤ حمید کہتا میں ٹیلے پہ دیکھ رہا تھا میرے ذہن میں خیال آیا ضرور عورتوں کو زیور پیارے ہوتے ہیں کوئی قیمتی زیور لے کے جا رہی ہے وہ کہتا میں دیکھ رہا تھا کہ گھوڑے سوار کی اس بی بی پہ نظر پڑی اس نے اپنا گھوڑا دوڑایا وہ بی بی آگے آگے دوڑ رہی تھی وہ گھوڑا سوار پیچھے پیچھے گھوڑا دوڑا رہا تھا جب بی بی تھک گئی زمین پہ گر گئی رو کے کہتی قریب نہ آنا میں اصغر کی ماں ہوں میں رباب میں امراؤل کے اس کی بیٹی ہوں وہ حسین کا حرم ہوں یہ دیکھا نہ کچھڑی ادھر پھینک دے بی بی نے کچھڑی پھینکی امید کہتا میری چیخ نکلی جب کچھڑی کھولی دو چھوٹے چھوٹے پرتے باہر نکلے انتظامیہ بی بی سیدہ تم پہ راضی ہو علی کی بیٹیاں تمہیں دنیا کا کوئی دکھ نہ دے تم نے 10 دن زہرا کے بچوں کے رونے قبر میں بس دیا اگلی دائی پرسہ روتے ہوئے ماتم کرتے ہوئے اس بار کا سجا صدا تو غیر صدا میں کیونکہ شان غریبہ بڑا سخت مضمون ہے بڑا سخت مضمون ہے مجھے یاد آ رہا ہے پچھلے سال کا منظر شان غریبہ میں نے خیام گاہ حسینی میں کربلا میں پڑھی تھی میں بار بار سوچتا رہا میں حسین کے خیمے میں پہنچ گیا میں غریبہ پڑھوں میں اگلی سطر پڑھوں میں نے شام غریبہ مولا حسین کے خیمہ گاہ میں ایک جملہ کہا تھا اس کے بعد ماتمے نے مجھے پڑھنے نہیں دیا میں نے کہا تم مجھے کہہ رہے ہو شام غریبہ پڑھو شام غریبہ زینب کے قتل کا نام ہے قتل ہو گئی تھی علی کی بیٹی شام غریبہ اس کے بعد لاشوں نے رسیاں پہن دی ہیں دینا میں بڑا چھپا کے پڑھوں گا جتنا چھپا سکتا اتنا چھپاؤں گا میں کوشش کروں گا کہ کسی سید کا دل نہ دکھے چھپانا میں چھپاؤں گا جتنا چھپا سکتا تو ماتم کا حق ادا کرنا
سورة ياسين اپنی کمر سیدھی کرتی سورة کوثر کے تلوے زمین سے اٹھ جاتے اور روح کے کہتی اما گردن جھکا میرے گلے کی رسیاں تنگ ہو گئی مبتت فی القربا کے زیور پہن کے بن پلانے اونٹ پہ سوار ہو گئی حسین کی بہن شہزادی اونٹ پہ سوار ہوئی اور مقتل کے درمیان سے گزر رہا تھا علی کی بیٹی کا اونٹ ارد گرد کٹی ہوئی لاشیں لہو ہی لہو خون سے بھری لاشیں زینب دیکھتی کہیں اکبر کہیں قاسم کا گوشت کہیں اور محمد کے جنازے حسین کے ساتھیوں کی کٹی ہوئی لاشیں درمیان میں سے پسے گردن ہاتھ بدے ہوئے گزرتے گزرتے دو لوگوں کے کہہ رہی تھی حسین بہن جا رہی ہے حسین ایک بار بہن کو مل لیتا حسین اللہ جانے دوبارہ ملاقات ہو گئی ایسے شہزادی مولا حسین کو آہستہ آہستہ آوازیں دے رہی تھی حسین حسین بہن جا رہی ہے حسین وہ میرا غریب کربلا جب بہن کو بھائی نظر آیا کتابیں کہتی ہیں کہ ٹوٹے ہوئے دیوں ٹوٹی ہوئی تلوار اور پتھروں کے ڈھیر کے نیچے سے آواز آئی علیہ اترا تیرا حسین یہاں ہے میرے بس میں ہوتا ماتم جملہ پڑھنے سے پہلے اپنی سانسیں ختم کر لیتا علی کی بیٹی کے ہاتھ بس پشت پتے ہوئے تھے بی بی اون سے ایسے اتری جیسے گھوڑے سے آواز میں نے جملہ چھپا کے پڑھا تھا ایسے اتری جیسے گھوڑے سے عباس اترا تھا اگلی سطر پہ ہائے پاؤں گے بھائی کی لاش پہ ایسے گئی جیسے اکبر کی لاش پہ حسین گئی کوہنیوں کے ساتھ چلتے چلتے بھائی کی لاش پہ جب اب پتھروں کے ڈھیر پہ گئی نا تو ہاتھ کھلے ہوتے تو پتھر ہٹاتے ہاتھ کھلے ہوتے کوہنی سے پتھر ہٹاتے پتھر ہٹاتے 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 بھائی کی لاش پہ نظر پڑی بہن کو بھائی کا سر نظر نہیں آیا تو روکے کہتی ہے نا ہے نا راسل حسین حسین سر کا ہے کٹی ہوئی لگوں کی آواز سر نہ پوچھ مجھے بتا ہے نا رینا اچھا بھیا حسین الوداع بس سخت مصائب کا ایک جملہ آ گیا ہے اگر اس پہ ماتم کا حق ادا ہو گیا تو یہی پہ پھر سلام پھر انشاءاللہ مجلس سوائیں پہ ملاقات کربلا سے کوفہ آدھ اگر جائیں 50 منٹ کا رستہ ایک گھنٹے کا رستہ اس دور میں صحرا تھے ریگستان کا سفر تھا کربلا سے کوفہ قریب نہیں تھا 10 محرم شام غریبہ کی آدھی رات کو یہ اونٹ لے کے نکلے اور اگلی صبح فجر کی اذان ہو رہی تھی اور یہ کوفے کے دروازے میں پہنچ گئے اب مجھ پہ سوال کرو کہ اتنا تھوڑے وقت میں یہ کیسے پہنچ یا زہرا یا زہرا مجھے تمہارے آنسو میں جملہ پڑھوں کیسے اب جملہ پڑھوں گا اس پہ ہائے کہہ دینا یہ اتنی جلدی ایسے پہنچے انہوں نے سارے رستے گھوڑوں کے ساتھ زینب کے اونٹ کو دوڑایا بھائی کہو جو جوان بیٹھے ہو تمہیں غریب کا واسطہ سارے رستے اونٹ دوڑے اونٹ پہ مرد بھی سوار ہو تو سہارا لے کے بیٹھ اونٹ ایسی ناہموار سواری ہے اس پہ بغیر سہارے کے بیٹھ اور بیٹھی بھی مستور ہو اور ہاتھ بھی بدے ہو
میں صرف مائیں نہیں آئی تھی بچے بھی آئے بچے ہوتے ہیں ماؤں کی گود میں سوال کرو شبیر کا ذاکر ماؤں کے ہاتھ بنے تھے بچے کہاں تھے کتابیں کہتی ہر بچہ ماں کی گردن میں پشت کی طرف سے لٹکا ہوا تھا جب یہ ملاؤں اونٹوں کو دوڑاتے تو یہ اونٹوں کو تازیانہ مارتے آدھا تازیانہ اونٹ کو لگتا آدھا بچے کی پشت سے لگتا بچہ ہاتھ چھوڑ کے کہتا اما میں گر گیا ماں رو کے کہتی اکبر کا صدقہ بچہ زمین میں جاتا پچھلے اونٹ کا پاؤں بچے کے سینے پہ آ جاتا تو نہیں ماتم کر رہا تو نہیں ماتم کر رہا میں شانے غریب پڑھ رہا اونٹوں کے پاؤں بچوں کے سینوں پہ آتے رہے بچے گرتے رہے زینب گرتی رہی بچے گرتے رہے زینب گنتی رہی بچے گرتے رہے زینب گنتی رہی ایک ایسا موڑ آیا ہے کہ سر حسین والا نیزہ ریت کے اندر رک گیا ہے قاتل نے سجادے کا تیرے بابے کا سر کیوں نہیں چل رہا سجاد رو کے کہتا او کمینہ میرے قافلے میں سے کوئی گر گیا ہے کہہ رہا بچے تو پہلے بھی گر رہے تھے سجاد کی چیخ نکلی رو کے کہتا پہلے بیٹے گرتے تھے اب بیٹی گر گئی ہے میرے حسین کی بیٹی آخری روایت ہے آخری روایت جب تک سکینہ نہیں آئے گی میرے بابے کا سر نہیں چلے گا تو کر لے گا ماتر تو میں پڑھ دوں جملہ سکینہ کو ڈھونڈنے وہ گیا شام غریبہ جس کے تماچے سے سہمی تھی تو نے نہیں آئے گی شمر ملاؤں نے گھوڑے کو ایر لگائی سجاد رو کے کہتا ہوں ملاؤں کیوں نہ جانا تو اسے سہمی ہوئی ہے یہ ملاؤں گھوڑا دوڑا کے گیا کیا دیکھتا ہے کر بنا کے کے پیچھے چھپ کے بیٹھی ہوئی ہے اس نے کریم آ کے اپنے گھوڑے کو چکر پہ لگایا اس نے تازیانے کو ہوا میں گھمانا شروع کیا تو کے کہتا کیوں کی نہیں ہے اور رو کے کہتی ہے تمہاری منزل کوفہ ہے تم مجھے کوفہ کہو کہ میں پیدل پیچھے آ جاؤں گی